रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज काजी फ़ैसल साहब की जो से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दौर का अख्ताम हुआ और कल से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक नए दौर का आगाज़ होने जा रहा है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम तब्दीली हुई और 3 साल के लिए चीफ जस्टिस की तैनाती हुई और जस्टिस याह्या अफरीदी जो है कल अपने ओहदे का हलफ उठाने जा रहे हैं। ईवान सदर में तकरीब होगी और उसके बाद जो है वो अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे। उनके ओहदे की उनकी तैनाती का नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो चुका और फिर इसके बाद जो है वो जो आइनी बेंचेस हैं उसमें केसेस की मुंतकिली का काम जो है वो शुरू हो गया है। आज फुल कोर्ट रेफरेंस था और उस रेफरेंस में काजी फ़ाइसा साहब के किरदार की, काजी फ़ाइसा साहब के दौर की जो है बड़ी तारीफ़ की गई अटारनी जनरल की तरफ से और मुख्तलिफ़ वकला की तरफ से, और जो जज साहबान जो है इस फुल कोर्ट में मौजूद थे, इंक्लूडिंग जो नामजद चीफ जस्टिस हैं जस्टिस याह्या अफरीदी साहब, उनकी तरफ से भी खराज तहसीन पेश किया गया काजी फ़ाइसा साहब को। इस पे हम बात करने जा रहे हैं। और फिर कैदी वैन्स पे हमला हुआ है इस्लामाबाद में। 3 कैदी वैन से जो एमपीएस थे, 3 एमपीएस समेत जो है वो कई लोगों को छुड़ाया गया और इस पे पुलिस की जो प्रिजनर्स वैन थी, जेल की कैदी वैन थी, उन पर हमला किया गया और हमला में जो है वो टायर ब्रस्ट करके कैदी छुड़ाए गए। ये कैदी तहरीक इंसाफ के कारकुन और एमपीएस थे जिनको छुड़ाने के लिए हमला किया गया और बाद में पुलिस ने एक बड़ा ऑपरेशन भी लॉन्च किया, उसके मुतालिक भी आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले चलते हैं कि काजी फ़ाइसा साहब का 9वां और कुछ दिन का जो दौर है वो आज इख्तिताम पजीर हुआ। कहा जा रहा था जो है वो कि 25 अक्टूबर के बाद, यानी कि अक्टूबर नवंबर में एक नया दौर शुरू होगा, बड़ी अहम तब्दीली होगी और उसके बाद जो है वो बड़े अहम फैसले होंगे और बड़ी चीज़ें होंगी। तो वो टाइम आ गया है, वक्त आ गया है। लेकिन जो तहरीक इंसाफ दावा कर रही थी कि 25 अक्टूबर के बाद जो है वो हालात बदल जाएंगे और जो है वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी और जो चोरी इलेक्शन चोरी है उसमें जो है बड़ी अहम तब्दीली आ जाएगी और ये वो। लेकिन तब्दीली तो आ गई नाज़रीन। तब्दीली ये आई कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार जो है वो 3 साल के लिए 3 साल के टेनोर पोस्ट जो है वो कर दी गई है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की। और जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो है 3 साल के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी कि सुप्रीम कोर्ट के हेड होंगे। अब पहले ये था कि सीनियरिटी बेस पे ये एक टर्न बनी हुई थी कि पहले सीनियर मोस्ट, फिर उसके बाद जो सीनियर मोस्ट होते थे वो आते थे और किसी का दौर 9 माह का, किसी का दौर 8 माह का, किसी का दौर 1.5 साल का। तो इस तरह जो है ये चीज़ें चली थी। लेकिन 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो है अब पहली बार 3 साल के लिए चाहे वो रिटायर्ड हो, उनकी मुद्दत मुलाजमत जो है पूरी होगी है नहीं होगी, तो लेकिन उनकी टेन्योर पोस्ट जो है वो 3 साल के लिए होगी। इससे ये होगा कि जो पॉलिसियों का तसलसल है वो बड़ा अच्छे तरीके से चलेगा कि जो सुप्रीम कोर्ट में कोई तब्दीलियां हैं या रिफॉर्म्स हैं या पॉलिसी मैटर्स हैं, उन पर जो है बड़ा बड़ा आसान तरीके से काम जो है वो हो सकेगा। तब्दीली ये कही जा रही थी कि शायद इलेक्शन जो है वो कलअदम करार दे दिया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बारे में ये कहा जा रहा था कि जब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे तो उसके बाद जो है वो नई चेंज आएगी और ये खदशे इस खदशे का इजहार किया जा रहा था कि इलेक्शन ऑडिट होगा, इलेक्शन का कलअदम भी हो सकता है, तो एक मुल्क में एक नया बहरान जो है वो जन्म ले सकता है। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का वक्त नहीं आया
اور ان کی جگہ جو ہے وہ اب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کل ان کے ٹینور کا پہلا دن ہے، ہفتے کا روز ہوگا، تو اس کے بعد منڈے کو کورٹ کھلے گی، تو کیا نئی چینج جو ہے وہ لاتے ہیں اور کس طرح آگے سپریم کورٹ کو بڑھایا جاتا ہے۔ آئینی بینچز کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ چیزیں منتقل ہونا شروع ہو گئی ہیں، تو اس میں بھی کافی پیش رفت جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، لیکن آئندہ چند دن سپریم کورٹ کے لیے بڑے اہم ہیں۔ نئے چیف جسٹس نے اپنی پالیسی دینی ہے، اپنا طریقہ کار جو ہے واضح کرنا ہے کہ انہوں نے کس طرح کام کرنا ہے، کس طرح مقدمات نپٹانے ہیں اور کس طرح جو ہے وہ چیزیں آنی ہیں، تو یہ چیزیں بھی نیکسٹ ویک میں یعنی کہ آئندہ چند روز میں 4 سے 5 روز میں واضح ہو جائیں گی۔ آج ایک اور بڑا اہم واقعہ پیش آیا ناظرین، اور بڑا افسوسناک واقعہ کہ یہاں سے اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس سے 3 قیدی وین جو ہے وہ قیدیوں کو لے کے جا رہی تھیں، اٹک جیل منتقل کیا جا رہا تھا، کیونکہ یہ قیدی اٹک جیل میں ہی تھے اور اٹک جیل سے انہیں یہاں پر لایا گیا تھا پیشی کے لیے، اور یہاں پیشی کے بعد انہیں واپس لے جایا جا رہا تھا، لیکن سنجانی کے پاس، یہ سنجانی وہی علاقہ ہے اسلام آباد کا جہاں پہ آپ کو یاد ہوگا کہ تحریک انصاف کا اسلام آباد میں سنجانی ٹول پلازا کے پاس جلسہ ہوا تھا۔ اب اس سنجانی کے پاس ہی جب یہ کنوائے پہنچا سیکورٹی کے ساتھ اپنی، تو بتایا جا رہا ہے کہ 15 سے 20 لوگوں نے جو 4 سے 5 گاڑیوں میں سوار تھے، انہوں نے قیدی وین پہ حملہ کیا اور پہلے فائرنگ کر کے ٹائر برسٹ کیے، اور ٹائر برسٹ کرنے کے بعد جو ہے 3 ایم پی جس میں ملک لیاقت ہے، انور زیب صاحب ہیں اور قریشی صاحب ہیں، انہیں ان سمیت کوئی 15-20 لوگوں کو جو ہے وہاں سے رہا کروایا اور چھڑانے کے بعد انہیں اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش کی۔ اب اس کوشش میں گاڑیوں کے ٹائر برسٹ ہوئے، فائرنگ ہوئی اور علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا، لیکن پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے، کیونکہ وہاں پہ پولیس پہلے سے الرٹ تھی، آس پاس کے علاقے میں بھی جو ہے وہ لوگ پولیس کے موبائل وین گشت کرتی ہیں، تو اس لیے جو لوگ چھڑائے گئے تھے انہیں واپس گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ آئی جی اسلام آباد سے بات ہوئی ہماری، تو انہوں نے بتایا کہ جو فرار ہونے والے لوگ تھے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، اور 4 حملہ آور بھی گرفتار ہوئے ہیں، ان میں ایک ایم پی اے کا بیٹا بھی شامل ہے، وہ بھی گرفتار ہوا، اور باقی لوگوں کی گرفتاری کے لیے، باقی حملہ آوروں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، ناکہ بندی کر لی گئی ہے، اور پولیس جو ہے انہیں گرفتار کر لی گئی۔ یہ قیدی کون تھے؟ قیدی وہ تھے، آپ کو یاد ہوگا 15 اکتوبر کو یہ یہاں پہ تحریک انصاف کا جلسہ ہوا تھا، جلسہ نہیں احتجاج ہوا تھا، اور ڈی چوک پہنچنے کی کوشش کی گئی تھی، اور اس چکر میں جو ہے وہ لوگ یہاں پہ آئے اور سارا کچھ ہے یہ چیزیں ہوئیں۔ اب ایس سی او کانفرنس سے پہلے کی بات ہے کہ یہاں پر لوگ جب یہ ڈی چوک پہنچے تھے علی مین گنا پور صاحب کی قیادت میں، اور یہاں پہ اس میں کے پی کے اہلکار بھی شامل تھے، سرکاری ایم پی ایس بھی شامل تھے، اور گاڑیاں شامل تھیں، یہ وہی اہلکار تھے جن میں پولیس اہلکار بھی شامل تھے، اور جو باقی مختلف محکموں کے سرکاری اہلکار ہیں وہ بھی اس میں شامل تھے۔ انہیں ان کی پیشی تھی آج، اور انہیں جو ہے وہ پولیس واپس اٹک جیل لے جا رہی تھی، لیکن رستے میں حملہ ہو گیا، اور یہ لوگ جو ہے وہ پولیس کے کچھ لوگ بھی زخمی ہوئے، اور ان لوگوں نے فرار ہونے کی کوشش کی، اور تاہم انہیں دوبارہ بھی گرفتار کر لیا گیا، لیکن اس میں سے کچھ لوگ جو ہیں بتایا جا رہا ہے کہ اب بھی فرار ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے پولیس کوششیں کر رہی ہے۔ یہ تحریک انصاف کے ایم پی اے کے بیٹے کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ اس نے مختلف لوگوں کو ساتھ ملا کے 15-20 لوگوں کو یہ پولیس پر حملہ کیا اور فائرنگ کی۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کی گرفتاری کے لیے مزید کیا کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ آئندہ کچھ گھنٹے میں بتایا جا رہا ہے کہ پولیس ان لوگوں تک پہنچ جائے گی جنہوں نے حملہ کیا، اور ان کی گرفتاری بھی عمل میں آ جائے گی۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔